आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियोस से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन, आज के दिलचस्प और अजीब वीडियो पर जाने से पहले हम आपसे गुजारिश करते चलें कि हमारे नए शुरू किए जाने वाले चैनल ब्लेंड ऑफ हिस्ट्री इंग्लिश को सब्सक्राइब कर लें और उसके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशंस की सेटिंग का इंतखाब कर लें ताकि आप उस पर अपलोड होने वाले किसी भी वीडियो से महरूम ना रह सकें। नाज़रीन मुअज़्ज़म, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस सिर्फ मुसलमानों के लिए ही कश्ती हिदायत नहीं है, बल्कि हुसैन सबका है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का दर ऐसा दर है जहाँ पर हर मज़हब, हर मिल्लत, हर मसलक और हर रंग व नस्ल से ताल्लुक़ रखने वाला इंसान सर झुकाए तो अपनी झोलियाँ भर कर ले जाता है। करबला में मौजूद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का रोज़ा अक़दस मोजिज़ात का घर है, जहाँ पर हर घड़ी, हर लम्हा, दिन, हफ्ते, महीने और साल के किसी भी वक्त में मोजिज़ात का ज़हूर नहीं रुकता। सिर्फ करबला में ही नहीं, दुनिया के हर खित्ते, हर गोशे और हर कतए ज़मीन पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस से मंसूब लाखों वाक़यात हैं। उन वाक़यात की अगर तफसील हम लिखने बैठ जाएं तो लिखते लिखते ज़िंदगियां ख़त्म हो जाएं, लेकिन ये मोजिज़नुमा वाक़यात ख़त्म होने का नाम नहीं लेंगे। नाज़रीन, बरे-सग़ीर पाक व हिंद का खित्ता दुनिया के दीगर खित्तों से जुदा नहीं है। हिंदुस्तान पाकिस्तान के इस खित्ते में बिला तफरीक़ मज़हब हज़ारों मोजिज़ात और वाक़यात का ज़हूर हुआ है। इसी तरह के दो वाक़यात हम आज आपको सुनाने जा रहे हैं। ये वाक़यात ज़्यादा पुराने नहीं, सन 1941 और उसके बाद के हैं। अलबत्ता चूँकि ये एक ही शख्स से मुतअल्लिक़ हैं तो इसलिए एक ही वीडियो में इन्हें बयान किया जा रहा है। तो आइए चलते हैं और देखते हैं कि ये वाक़यात क्या हैं। नाज़रीन, हिंदुस्तान के दारुल हुकूमत दिल्ली से तकरीबन 330 किलोमीटर की दूरी पर हिंदुस्तान के बीचों बीच एक शहर ग्वालियर है। ग्वालियर पहले एक रियासत का दर्जा रखता था और यहाँ का निज़ाम हुकूमत उसके हुक्मरान चलाते रहे, जिन्हें महाराजा कहा जाता था। सन 1941 में ग्वालियर के हुक्मरान महाराजा जीवाजी महाराज की शादी का ज़माना नज़दीक आया और पंडितों ने जब जीवाजी महाराज की शादी का मुहूर्त निकाला तो माह मुहर्रम की 9 तारीख का मुहूर्त निकला। इस तारीख का निकलना था कि हिंदू मुसलमान उमरा व वज़रा के साथ साथ हिंदू अरकान सल्तनत और ख़ुद महाराजा ग्वालियर भी परेशान हो गए कि ये महीना गम और मातम का महीना है। इन दिनों हिंदू मुसलमान शादी ब्याह और हर किस्म की खुशी की रसूमात से परहेज़ करते हैं। पंडितों और ज्योतिषियों को कहा गया कि शादी का मुहूर्त बदल दिया जाए, वरना बड़ी गड़बड़ फैलने का एहतमाल है। नाजरीन, इसके साथ ही साथ ये खबर सारी रियासत में फैल गई और गली गली, घर घर इसका चर्चा होने लगा। हर शख्स अपने अकीदे और अक्ल के मुताबिक इस पर राय जनी करने लगा, यहाँ तक कि मुहर्रम का चांद नमूदार हो गया। ज्योतिषियों और पंडितों को कहा गया कि वो दोबारा मुहूर्त निकालें और कोई 2-4 दिन आगे पीछे की तारीख देखें, लेकिन ज्योतिषियों और पंडितों ने ऐसा करने से इनकार कर दिया और कहा कि हमने बहुत मेहनत और रियाजत के बाद ये मुहूर्त निकाला है और ऐसा मुहूर्त 24-24 साल में भी नहीं आता। कुछ भी हो जाए, शादी 9 मुहर्रम को ही होगी। लिहाजा हिंदू रस्म व रिवाज को देखते हुए राजा की कलाई में शादी का कंगन बांध दिया गया। इस बेमिसाल खुशी की तकरीब से इमाम मजलूम अलैहिस्सलाम के गुलामों के दिल बैठ गए। इधर वो तारीख नज़दीक आ रही थी कि जिसमें गरीबुल वतन प्यासे अहले बैत के खुश्क गले करबला की गर्म रेत पर काटे गए, और उधर ग्वालियर में ये एहतमाम था कि मीलों मील बड़े बड़े खैमे और सजावट के सामान से मैदान को आरास्ता कर दिया गया। शादी से कई दिन पहले से ही शादी के इस खैमागाह यानी मैरिज कैंप में रश पड़ गया और तिल धरने की जगह न रही। अनवाहो अकसाम के खानों की खुशबुओं ने जंगल में मंगल का समा पैदा कर दिया। 2-4 दिनों में 9 मुहर्रम आ गई और महाराजा और महारानी की शादी का वक्त आ गया।
شادی کا ہون تیار کر دیا گیا اور تقریبات شروع ہو گئیں۔ بینڈ باجے، ڈھول گاجے بجنا شروع ہو گئے۔ مہاراجا اور مہارانی کو شادی کے منڈپ میں بٹھا دیا گیا۔ خوشیوں اور کہکہوں کا طوفان بپا ہو گیا۔ عین اسی وقت ایک طرف سے کالی آندھی اٹھی کہ جس نے اس پورے علاقے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ ناظرین، اس واقعے کے عینی شاہدین بتاتے ہیں کہ یہ آندھی اس قدر کالی تھی کہ دن میں آدھی رات کا سماں بند گیا اور ایسا اندھیرا چھایا کہ ایک کو دوسرا دکھائی نہ دیتا تھا۔ خیمے، کناتیں، تمبو اور تمام شاہی ساز و سامان خس و خاشاک کی طرح اڑ گیا۔ وہ کھلبلی مچی کہ اللہ کا نام۔ مہمانوں میں اس زور کی بھگدڑ پڑی کہ الامان و الحفیظ۔ اس آندھی نے لوگوں کو اٹھا اٹھا کر دور دور پٹخا۔ جانور، گاڑیاں، انسان سب تتر بتر ہو گئے۔ عینی شاہدین بتاتے ہیں کہ ابھی آندھی تھوڑی تھمی ہی تھی کہ بادل پھٹ پڑا اور 2.5 پاؤ سے لے کر ایک سیر تک کے اولے آسمان سے گرنے لگے۔ یہ آفت اس قدر شدید تھی کہ اس نے درختوں تک کو توڑ کر زمین پر لٹا دیا۔ اس شدید آفت میں ڈولی اٹھانے والے کہار مہارانی کی ڈولی چھوڑ کر بھاگ گئے۔ صرف ایک وفادار مسلمان حسن خان بھیا نے پیٹھ نہ دکھائی اور یہ شیر دل اپنی شمشیر ہاتھ میں لیے مہارانی کے ڈولے کی حفاظت کرتا رہا۔ حالانکہ مہارانی کے کہنے کے باوجود بھی وہ اس آفت میں اپنی جان بچانے کے لیے کہیں نہ بھاگا اور مہارانی کی ڈولی چھوڑ کر ایک قدم بھی پیچھے نہ ہٹا۔ ناظرین، اس واقعے کے عینی شاہدین یہ بھی بیان کرتے ہیں کہ وہ مرہٹی فوج جس نے ہندوستان میں مارکا آرائیوں میں اپنا نام رقم کیا تھا، تنکوں کی طرح بکھر گئی۔ وہ جگہ جہاں کچھ دیر پہلے رقص و موسیقی کی محفلیں آراستہ تھیں، اس طرح بربادی کا نمونہ پیش کرنے لگی کہ لوگوں نے کانوں کو ہاتھ لگا لیا۔ ہر طرف ایک عبرتناک منظر تھا۔ سارا کیا کرایا خاک میں مل گیا۔ مہاراجا کا میرج کیمپ اجڑ گیا اور چند ہی منٹ میں لاکھوں روپے پر پانی پھر گیا۔ باراتی اور شاہی خاندان شادی بھول کر یا حسین کی آوازیں بلند کرنے لگے اور بچا کچا سامان سمیٹ کر یا حسین کہتے ہوئے محل کی طرف روانہ ہوئے۔ امام حسین علیہ السلام کی عظمت اور ہیبت سب کے دلوں پر بیٹھ گئی۔ ناظرین، اسی جیواجی مہاراج کا ایک اور واقعہ یہ ہے کہ دہلی دربار کے دوسرے سال مہاراجا گوالیار انگلستان تشریف لے گئے۔ ایک دن ہیلمنگھم میں شاہی تقریب منعقد ہوئی جس میں فوجی کرتب وغیرہ دکھائے گئے۔ اس تقریب میں انگلستان کے شاہی خاندان کے علاوہ یورپ اور امریکہ تک کے نمائندے موجود تھے۔ اس موقع پر مہاراجا گوالیار جو گھوڑے کو دوڑاتے ہوئے آئے تو نامعلوم کس طرح ان کے صافے کا پیچ کھلتے ہی ہوا میں لہراتا بل کھاتا زمین پر آ گرا۔ گھوڑا اس کے لیے تیار نہ تھا اور اس طرح کی اچانک ہو جانے والی چیزوں سے ناآشنا تھا، لہٰذا وہ بری طرح بدک گیا اور بدحواس ہو کر سرپٹ دوڑا۔ گھوڑ سواری کرنے والے جانتے ہیں کہ اگر گھوڑا بگڑ جائے تو اس کا قابو میں لانا کتنا دشوار ہوتا ہے، لہٰذا مہاراجا نے بہت کوشش کی مگر گھوڑا کسی طرح قابو نہ آیا اور بجلی کی رفتار سے جہاں شاہی خاندان کے لوگ بیٹھے تھے ان کے سروں پر پہنچ گیا اور کچھ دور نہ تھا کہ ان لوگوں کو رونتا ہوا پامال کر دے کہ بے ساختہ مہاراجا نے یا حسین کہہ کر ایک دم لگام کو جھٹکا دیا۔ گھوڑے کی لگام کو جھٹکا دینا تھا کہ گھوڑا منہ کے بل زمین پر آ رہا اور کسی نامعلوم طاقت نے گرتے گرتے مہاراج کو اس شان سے کھڑا کر دیا کہ اس وقت اس میدان میں موجود تمام لوگ اور شاہی خاندان کے افراد ایک دم کھڑے ہو گئے اور تالیاں بجا کر تحسین اور مسرت سے پورے میدان کو سر پر اٹھا لیا۔ اس کارنامے پر مہاراجا کو ہیرو آف ہارس مین شپ کا خطاب عطا ہوا اور یورپ اور امریکہ کے اخبارات اور رسالوں میں مہاراجا کے فوٹو اور مضامین لکھے گئے۔ مہاراجا نے ان واقعات کا ایک مفصل اور ارجنٹ تار گوالیار بھیجا اور فوراً سید الشہداء امام حسین علیہ السلام کے احترام میں قلعے سے توپوں کی سلامی دی گئی۔
لنگر خانے اور بھنڈارے جاری کیے گئے، فقیروں، مسکینوں، پنڈتوں اور برہمنوں کی موج ہو گئی۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ہمارے چینل بلینڈ آف ہسٹری پر نئے ہیں تو برائے مہربانی اسے سبسکرائب کر لیں اور اس کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشنز کی سیٹنگ کا انتخاب کر لیں تاکہ آپ ہمارے کسی بھی ویڈیو سے محروم نہ رہ سکیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ہمارا جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ علوم محمد و آل محمد کی نشر و اشاعت میں آپ کی حصہ داری برقرار رہے۔ ہم آپ سے یہ بھی درخواست کرتے ہیں کہ آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔